نهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الأطيبين الأطهرين الغر الميامين الهداة المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما بقية الله الأعظم روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. اللهم عجل لوليك الفرج، وهب لنا رأفته ورحمته ودعاه وخيره، واجعلنا من خير عوانه وأنصاره والمستشهدين بين يديه، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من أول يوم عداوتهم وظلمهم إلى يوم الدين. أما بعد، فمن كلام لمولانا الإمام حسن بن علي العسكري صلوات الله وسلامه عليه، ليست العبادة كثرة الصلاة والصيام، ولكن العبادة كثرة التفكر في أمر الله. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإن خير الزاد التقوى. بندگان خدا، میں اپنے آپ کو اور آپ سب کو تقوی الہی کی تلقین کرتا ہوں، جو بہترین زاد راہ ہے، بہترین توشہ آخرت ہے. خدا بند متعال اس عالم فنا سے عالم بقا کی طرف زیادہ سے زیادہ زاد راہ حاصل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. یہ ایام شہادت مولا امام حسن عسکری صلوات اللہ وسلم علیہ، آقا امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ شریف، آقا کے محضر اقدس میں اور آپ تمام مومنین کی خدمت میں تعزیت و تسلیت عرض کرتا ہوں اس دعا کے ساتھ، خداوند متعال بحق محمد و آل محمد ہماری تمام طاعات عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، ہمارے مرحومین کی مغفرت فرمائے. مختصر اور بہت ہی دنیا اور آخرت کے لیے جو کام آنے والا پیغام ہے، مولا امام حسن عسکری صلوات اللہ وسلم علیہ، مختصر ترین فرمان ہے آپ کا، لیست العبادت کثرت الصلاة والصیام، عبادت کثرت کے ساتھ نمازیں پڑھنے اور روزے رکھنے کا نام نہیں ہے. ولكن العبادة كثرة التفكر في امر الله، حقیقی عبادت امور الہیہ میں، قدرت الہیہ میں، سنعت الہیہ میں کثرت کے ساتھ غور فکر کرنا، تفکر کرنا، کہ جس کے نتیجے میں انسان خدا شناس بن جائے، خدا کی معرفت حاصل ہو، خدا سے رابطہ قوی ہو، ایسا تفکر یہی سب سے اہم ترین چیز ہے. ورنہ انسان کثرت کے ساتھ نمازیں پڑھتا رہے، روزے رکھتا رہے، لیکن خدا شناس نہ بنے، معرفت و بصیرت اس کے اندر پیدا نہ ہوتی، یہ محض عادتاً ایک عمل انجام دیا جس کا عبادت سے کوئی تعلق نہیں ہے.
اور میں بارہا آپ کے خدمت میں عرض کرتا ہوں عبادت اور عادت میں صرف ایک نقطے کا فرق ہے، اگر با سے اس نقطے کو ہٹا دیا جائے تو یہ عبادت عادت بن جاتی ہے۔ اسی لیے مولا امیر المومنین صلوات اللہ وسلم علیہ آپ نے فرمایا تھا کہ وانا النقطۃ تحت الباء، با کا وہ نقطہ میں ہوں کہ جو مولا امیر المومنین سے مربوط ہے، یقیناً اسی کی عبادتیں عبادت ہیں، باقی جو ان سے مربوط نہیں ہے وہ ان کی عبادتیں محض عادت ہے، عادتاً کے کٹھک بیٹھک ہے، عبادت سے اس کو کوئی تعلق نہیں ہے۔ لیکن حقیقت یہی ہے کہ انسان غور کرے، تفکر کرے، قرآن کریم میں بھی جا بجا تفکر و تعقل و تدبر کی دعوت دی گئی ہے، بار بار خداوند متعال اپنے کلام پاک میں ارشاد فرما رہا ہے افلا تتدبرون، افلا تتفکرون، افلا تعقلون، کیا تم غور و فکر نہیں کرتے، کیا تم تدبر نہیں کرتے، کیا تم تعقل نہیں کرتے، عقل نہیں رکھتے، خصوصاً ان آیات میں جہاں خداوند متعال اپنی نشانیوں کا ذکر فرما رہا ہے، اس کے بعد تعقل و تفکر و تدبر کی دعوت دی ہے۔ انسان غور و فکر کرے اپنے وجود کے بارے میں کہ خدا نے جو بہترین جسم مجھے عطا کیا ہے، مجھے تمام مخلوقات میں سب سے افضل ترین مخلوق بنایا، آخر کیوں، کس وجہ سے میں اشرف المخلوقات ہوں، تمام انسانوں میں سے کس بنا پر مجھے فضیلت حاصل ہے، جو حواس سے خمسہ ہیں اس میں انسان اور جانور سب شریک ہیں، قوۂ سماعت و بصارت و لامسا ذائقہ، یہ تمام جو پانچ حواس ہیں ان میں انسان اور جانور، بلکہ جانور بہت تیز ہیں انسان کی نسبت، انسان کو جو فضیلت حاصل ہے وہ صرف اور صرف قوۂ عقل کی وجہ سے۔ اسی لیے مولا امام موسیٰ کاظم صلوات اللہ وسلم علیہ آپ نے ارشاد فرمایا ان للہ علی الناس حجتین، حجت ظاہرہ و حجت باطنہ، خداوند متعال کی جانب سے انسان کے لیے دو حجتیں اس نے قائم کی ہیں، ایک حجت ظاہری ہے اور ایک حجت باطنی ہے۔ حجت ظاہری، انبیاء علیہ السلام، صحیفے، اوصیاء، ائمہ، یہ جو سلسلہ قائم کیا ہے انسان کی خلقت سے بھی قبل، سب سے پہلے خداوند متعال کی سب سے پہلی مخلوق کائنات میں، وہ تو درست ہے کہ عالم باطن میں جو سب سے پہلی مخلوق خداوند متعال نے خلق کی ہے، اول ما خلق اللہ نوری، خود حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے ارشاد فرمایا خداوند متعال نے سب سے پہلی جو مخلوق خلق کی ہے وہ میرا نور ہے، یہ عالم باطن میں، لیکن عالم ظاہر میں سب سے پہلی مخلوق حضرت آدم علیہ السلام، جو پہلا معلم ہے، پہلا رہنما ہے، معلم اور رہنما اور ہدایت دینے والے کو پہلے خلق کیا اور ہدایت لینے والوں کو بعد میں خلق کیا، تاکہ یہ میری مخلوق ایک لمحہ، ایک لحظہ کے لیے بھی ہدایت سے خالی نہ رہے۔ پھر ایک سلسلہ قائم ہوا، انبیاء، اوصیاء، رسول، ائمہ طاہرین علیہ السلام، قیامت کے لیے انتظام خداوند متعال نے کیا تاکہ قیامت تک کے لیے بشر ایک لمحہ، ایک لحظہ کے لیے بھی ہدایت سے خالی نہ، یہ تو اس کا لطف و کرم ہے۔ اگر حجت ظاہری کا یہ سلسلہ قائم نہ بھی ہوتا تو خداوند متعال نے حجت باطنی جو عقل ہے، جس کو خدا نے ہمارے وجود میں رہنما
بنا کر خلق کیا ہے، یہی اس کی طرف سے حجت کے لیے کافی تھا. کل کو روز قیامت ہم خدا کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر یہ نہیں کہہ سکتے تھے کہ باری الہ میں اس لیے گمراہ ہوا کیونکہ کوئی ہادی اور رہنما نہیں تھا، کوئی بتانے والا نہیں تھا، سیدھی راہ کی طرف رہنمائی کرنے والا نہیں تھا. تو خدا فرمائے گا کیا میں نے تمہیں عقل نہیں دی تھی؟ عقل کو خداوند متعال نے انسان کے وجود میں رہنما بنا کر خلق کیا ہے، ہادی بنا کر خلق کیا ہے، لیکن اس کا لطف و کرم ہے کہ سجدت باطنی کے ساتھ ساتھ یہ پورا سلسلہ رکھا ہے. لیکن مصیبت ہماری یہ ہے کہ ہم عقل کی نہیں سنتے، دل کے سنتے ہیں. چونکہ انسان کے تمام اعضاء و جوارح دل کے تابع ہیں، عقل کے تابع نہیں ہیں، اور دل کے اوپر ہر لحظہ ہر لمحہ دو لشکر جنگ کی کیفیت میں ہیں. دل گویا ایک میدان جنگ ہے جس میں دو طاقتیں ہمیشہ آپس میں جنگ کی کیفیت میں ہیں، رحمانی طاقتیں اور شیطانی طاقتیں. جس طاقت کا غلبہ ہوگا، چونکہ اعضاء و جوارح دل کے تابع ہیں، لہذا جس دل کے سرزمین پر جس لشکر کی حکومت ہوگی انسان کے اعضاء و جوارح وہی کام کرنے لگیں گے. اگر تزکیہ اور تربیت اور اصلاح اور اپنے نفس کی طرف توجہ کے نتیجے میں انسان کے اس دل کی سرزمین پر رحمانی طاقتوں کا غلبہ ہو، رحمانی طاقتوں کی حکومت ہو، تو انسان کے تمام اعضاء و جوارح رحمانی کام کرنے لگتے ہیں، بلکہ انسان مجسم رحمان بن جاتا ہے. لیکن اگر خدا نخواستہ تربیت کی کمی، تزکیے کی کمی اور اپنے ذات کی طرف عدم توجہ کے نتیجے میں خدا نخواستہ اگر شیطانی طاقتوں کا غلبہ ہو، شیطانی طاقتوں کی حکومت ہو دل کی سرزمین پر، تو انسان کہ تمام اعضاء و جوارح شیطانی کام کرنے لگتے ہیں. اس کا دیکھنا شیطانی، ہاتھ اٹھتا ہے تو شیطان کے لیے، قدم اٹھتے ہیں تو شیطانی، انسان مجسم شیطان بن جاتا ہے. اسی لیے حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے ارشاد فرمایا ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اولادكم ولا الى اموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم. خداوند متعال نہ تمہارے شکل و صورت کو دیکھتا ہے، نہ تمہارے مال اولاد اور جائیداد کو دیکھتا ہے، بلکہ خدا تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے کہ تمہارے دلوں کی کیفیت کیا ہے. جو اعمال اپنے رب کی بارگاہ میں پیش کر رہے ہو وہ کس قلب کے ساتھ، کس دل کے ساتھ، کس نیت کے ساتھ پیش کر رہے ہو. اسی لیے دل کو عربی میں قلب کہا جاتا ہے، کہ قلب یعنی وہ شے کہ جس کی ایک حالت نہ ہو، ہمیشہ منقلب ہوتی، ہمیشہ اس کی حالتیں تبدیل ہوتی. کبھی انسان کا دل مائل ہو جاتا ہے، کبھی بے رغبت ہو جاتا ہے. اسی لیے حکم ہے کبھی جب انسان کا دل مائل ہو تو واجبات کے ساتھ مستحبات اور نوافل کی طرف بھی توجہ دو، اس لیے کہ انسان نوافل کے ذریعے سے ہی اپنے رب سے قریب ہوتا ہے. واجبات تو واجب ہے، ہر صورت میں ادا کرنا ہے، لیکن انسان جو اپنے رب سے قریب ہوتا ہے وہ نوافل اور مستحبات کے ذریعے سے قریب ہوتا ہے. لیکن جب دل مائل نہ ہو تو اس وقت صرف واجبات پر اکتفا کرنا چاہیے. میں بارہا آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ درست ہے کہ انسان طویل دعائیں پڑھے، عبادات انجام دے، لیکن یہ اس وقت میں کہ جب آپ کا دل آپ کا ساتھ دے. لیکن جیسے ہی آپ مثلا آپ نے دعائیں کمیل شروع کر دی، ایک مصیبت تو یہ کہ ہم دعا پڑھتے ہیں، مانگتے نہیں ہیں. دعا پڑھنا اور ہے اور مانگنا اور ہے. ائمہ علیہ السلام دعا مانگنے کی ہمیں تربیت دی ہے، صرف دعا پڑھنے کی تربیت نہیں دی ہے. دعائے کمیل ہے، دعائے یہ جو دعائے عرفہ ہے،
دعائے ابو حمزہ سمالی ہے. یہ صرف سال میں چند ایام کے لیے مخصوص نہیں ہے کہ دعائے ابو حمزہ سمالی اتنی عظیم دعا ہے. اسی لیے صحیفہ کاملہ کو زبور آل محمد کہا جاتا ہے. مولا امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کی آپ کی تمام تعلیم کی ہوئی دعائیں اپنے حقیقی علم انہی دعاؤں میں پوشیدہ ہے. یہ جو کچھ ہم پڑھتے ہیں حوزات علمیہ میں یا دیگر تعلیمی اداروں میں یہ محض اصطلاحات ہیں. اگر کوئی حقیقی علم تک رسائی چاہتا ہو تو انہی دعاؤں کا سہارا لے. دعائے کمیل، دعائے ابو حمزہ سمالی، دعائے عرفہ آقا سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام کی. ایک مرتبہ درود بھیجے محمد والا. آپ ایک طویل دعا پڑھنا شروع کرتے ہیں، لیکن دعا اس وقت تک کہ جب تک آپ کا دل آپ کا ساتھ دے. جیسے ہی آپ نے صفحہ پلٹنا شروع کیا کہ دعا کب ختم ہو رہی ہے، اسی وقت آپ دعا کو روک دیجئے. قرآن کریم کی تلاوت میں بھی جب تک آپ تلاوت سے لذت حاصل کر رہے ہیں، آپ کا دل آپ کا ساتھ دے رہا ہے، اس وقت تک قرآن کریم کی تلاوت کیجئے مفاہیم کو سمجھنے کے ساتھ ساتھ. لیکن جیسے ہی آپ کا دل آپ کا ساتھ چھوڑ دے، وہ لذت اور وہ چاشنی ختم ہو جائے اور اکتاہٹ شروع ہو جائے، تو وہیں قرآن کریم کو اس کی تلاوت کو آپ چھوڑ دیں. انسان نوافل، مستحبات، تہجد اور انہی مستحبات کے ذریعے سے اپنے رب سے قریب ہوتا ہے. لیکن اب بہت سے افراد ہیں جو یہ جو نمازیں ہیں نوافل، یہ خلوت میں پڑھنے کی ہیں. بہت سے افراد مساجد میں تشریف لاتے ہیں اور ماشاءاللہ سے طویل سجدے کے ساتھ نمازیں عبادات انجام. نوافل خلوت میں اپنے رب کے ساتھ راز و نیاز ہے. بعض اوقات ضرورت بھی نہیں ہے کہ کسی معصور دعاؤں کا سہارا لے. آپ اپنی زبان میں رات کے تنہائی میں 10-15 منٹ نکال لیں، اپنے رب سے آپ گفتگو کریں اپنی زبان میں. کسی معصور دعاؤں کی ضرورت بھی نہیں ہے، وہ چہرک سے بھی قریب ہے، وہ آپ کی پکار کو سنتا بھی ہے اور آپ کی دل کی کیفیت کو جانتا بھی ہے. وہ سمیع بھی ہے اور علیم بھی ہے. جب انسان اپنے رب کی بارگاہ میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے رات کی تنہائی میں، مخصوصاً سحر کا وقت جو جنت کے اوقات میں سے ہے، تو خداوند متعال کبھی اپنے بندے کے ہاتھوں کو خالی نہیں لوٹاتا، دامن مراد بھر دیتا ہے. لہٰذا جو وقت آپ کو میسر ہو، مخصوصاً سحر کا وقت، وہ اس کو آپ ضرور سحر کے وقت میں اپنے رب سے رابطے کے لیے مخصوص کریں، اس کو ضائع نہ ہونے دیں. بہرحال لیست العبادت کثرت الصلاۃ والصیام، مولا فرماتے ہیں کہ کثرت کے ساتھ نمازیں روزے پڑھنا یہ عبادت نہیں ہے. حقیقی عبادت کثرت التفکر فی امر اللہ، صنعت الہیہ میں خود اللہ کے بارے میں نہیں. یہ بھی شیطان کے القاعات میں سے ہے. شیطان کے القاعات میں سے یہ ہے کہ آپ کے ذہن میں یہ وسوسہ اور یہ خناس ڈال دیتا ہے کہ تمام مخلوقات کو اللہ نے خلق کیا ہے تو خود خدا کو کس نے خلق کیا ہے. یہ شیطان کے القاعات میں سے ہے. کتاب کافی میں ایک پورا چیپٹر ہے اس موضوع کے حوالے سے، کبھی فرصت کے لمحات میں آپ مطالعہ کریں. مشکل یہ کہ ہم نے مطالعہ کرنا، کتابوں کو پڑھنا چھوڑ دیا ہے. بس وہ جب سے یہ سوشل میڈیا آیا ہے، پڑھائی بھی اور مطالعہ بھی اور تعلیم و تربیت کا سلسلہ بھی ختم ہو گیا ہے. حقیقی
عبادت یہی ہے، کثرت کے ساتھ تفکر، کہ جس کے نتیجے میں انسان خدا شناس بن جائے۔ بعض اوقات خداوند متعال انسان کے دل میں کچھ ایسی نورانیت عطا کرتا ہے کہ چند لمحوں کا تفکر کی بھی اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ صرف چند لمحوں کے تفکر کے نتیجے میں اس کی زندگی کی پوری کایا پلٹ جاتی ہے۔ ہمارے سامنے حضرت حر علیہ السلام کی مثال موجود ہے۔ اللہ بس چند لمحوں کا تفکر تھا جس نے اس کی پوری زندگی کی کایا پلٹ دی، کہاں کھڑا تھا اور کہاں پر آ گیا۔ لہذا عزیزو، تفکر و تدبر خود اپنے ذات کے حوالے سے کہ میں کون ہوں، آخر میرے خلقت کا مقصد کیا ہے، خدا نے مجھے اس کائنات میں کیوں بھیجا ہے، اور مجھے بالآخر کہاں جانا ہے۔ اسی لیے مولا امیر المومنین صلوات اللہ وسلم علیہ فرماتے ہیں، رحم اللہ امرأً علم من اینا وفی اینا والی اینا۔ خداوند متعال اپنی رحمتیں نازل کریں اس شخص کے اوپر جو جان لے کہ وہ کہاں سے آیا ہے، کہاں ہے اور اسے کہاں جانا ہے۔ بس ان تین سوالوں کے جواب آپ ڈھونڈ لیں، دنیا و آخرت سب سمر جائے گی انشاءاللہ۔ ایام عزا کے آخری چند دن ہیں، ان ایام میں تھوڑا سا ہم اپنے ذات کے اوپر تفکر کریں، سوچیں کہ یہ جو دو مہینے تھے محرم و صفر، انسان ساز مہینے جس میں عملی طور پر ہمیں درس دیا گیا، شجاعت و بصیرت و معرفت و ایثار و فداکاری، غرض جتنے بھی انسانی ایک انسان کامل کے فضائل ہو سکتے ہیں، کربلا ان تمام فضائل کی جلوگاہ ہے۔ لیکن ہر انسان اپنے ذات کے حوالے سے سوچے کہ میں نے کربلا سے سیکھا کیا ہے۔ تھوڑا سا اپنی ذات کے حوالے سے سوچے کہ ان دو مہینوں میں کربلا کے ان کرداروں سے میں نے کیا حاصل کیا، میں نے کیا سیکھا۔ یہ نعرہ تو بہت اچھا ہے، ہم ہے ہماری دستگاہ کربلا کربلا، لیکن سوال یہ ہے کہ آپ نے سیکھا کیا ہے کربلا سے؟ ایک عجیب تماشا ہے ہمارے معاشرے میں، ایک خطیب، ایک پتہ نہیں کب سے یہ سلسلہ شروع ہو گیا ہے، مجالس کے لیے جو پوسٹر دیے جاتے ہیں اس میں خطیب کا تصویر ہونا ضروری ہے، نوحہ خان کی تصویر ہونا بھی ضروری ہے، لیکن اب یہ صورتحال ہو گئی ہے خطیب کی تصویر چھوٹی ہے اور نوحہ خان کی تصویر بہت بڑی ہے۔ نوحہ خانی، منقبت خانی ایک کاروبار، ایک دھندا بن چکا ہے۔ ایک صاحب کربلا میں کھڑے ہو کر، راستے میں کھڑے ہو کر ایک نوحہ پڑھنے کے لیے $2,000 لیتا ہے۔ $2,000 دے دو تب میں نوحہ پڑھوں گا۔ ایک شخص یورپ میں جاتا ہے، امام باغہ میں داخل ہونے سے کہ پہلے کہتا ہے مجھے $1,000 دو گے تب میں آ کر اندر نوحہ خانی کروں گا۔ کیا ہو گیا ہے آپ لوگوں کو؟ ان لوگوں کو آپ نے سر پہ بٹھا رکھا ہے، بڑے بڑے تصویریں آپ دیتے ہیں، اور آج تو بچہ بچہ نوحہ اور منقبت پڑھنے لگتا ہے جب وہ تھوڑا کچھ سیکھنے، اس لیے اس کو پتا ہے کہ میں نوحہ پڑھوں گا، منقبت پڑھوں گا تو مجھے پیسے ملیں گے۔ دھندا ہے یہ، کاروبار ہے۔ ہم نے اس 13 سالہ بچے سے صرف یہی سیکھا ہے جس کی نگاہ معرفت اتنی بلند ہے کہ جب اس سے سوال ہوتا ہے یا بنی کیف عندک الموت، 13 سال کا بچہ ہے، معرفت کا یہ عالم ہے کہ جب مولا پوچھتے ہیں
اذن جہاد کے لیے جب آتے ہیں بولا پوچھتے ہیں یہ بتائیے کہ موت آپ کے نزدیک اس کی حقیقت کیسی ہے تو 13 سال بچہ کہتا ہے احلا من العسل بابا اگر موت حق کے راستے میں ہو تو شہد سے بھی زیادہ شیرین ہے اگر حق کے راستے میں انسان کی موت واقع ہو اس سے بڑھ کر اور لطافت و شیرینی کیا ہے قرآن کریم نے تو صرف اتنا کہا کہ کل نفس ذائقۃ الموت ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے لیکن موت کا ذائقہ کیسا ہوتا ہے دنیا کا کوئی بڑا سے بڑا فلسفی آج تک بیان نہیں کر سکا جو ایک 13 سالہ بچے نے بتایا احلا من العسل موت اگر حق کے راستے پہ ہو تو شہد سے زیادہ شیرین ہے اس 11 سالہ بچے کی مثال جو آتا ہے جہاد کے لیے رجز خانی کرتا ہے امیری حسین و نعم الامیر سرور و فؤاد البشیر النذیر ہم نے ہر شخص اپنی ذات کے حوالے سے سوچے کہ میں نے ان 2 مہینوں میں کربلا والوں سے کیا سیکھا کربلا والوں سے کتنا میرا رابطہ کبھی ہوا میں ابھی کس کیمپ میں ہوں یزیدی کیمپ میں ہوں یا حسینی کیمپ میں ہوں یا صرف تماشا دیکھنے والوں میں سے ہوں ہر شخص اپنی ذات کے حوالے سے سوچے خداوندہ ہماری تمام طاعات عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما تمام مومنین و مومنات دنیا میں جہاں کہیں بھی آباد ہیں سب کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما سب کو صحت و سلامتی و طول عمر عنایت فرما سب کی پریشانیوں کو دور فرما سب کی مشکلات کو آسان فرما جو بیمار ہیں انہیں صحت کامل اور عاجلہ عنایت فرما جو مقروض ہیں انہیں بار قرض سے نجات عطا فرما جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار کے اسباب عنایت فرما جو بسر روزگار ہیں ان کے رزق روزی میں وسعت و برکت عنایت فرما پروردگار تمام مسلمانان عالم کو اتحاد و اتفاق کی طاقت و قوت عنایت فرما پرچم اسلام کو سربلند و سرفراز فرما دشمنان اسلام جو ہدایت کے قابل نہیں انہیں نیست و نابود فرما دشمنان اسلام دشمنان مکتب تشیع اسلام کے خلاف مکتب تشیع کے خلاف جو سازشیں کر رہے ہیں پروردگار ان کے ان تمام مکر و فریب اور ان کے ان تمام سازشوں کو انہی کی طرف واپس پلٹا دے باری الہ ظالموں کو ظالموں کے ذریعے نابود فرما باری الہ منتقم خون حسین منجی عالم و شریعت یوسف زہرا آقا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما ہمیں ان کے عوان و انصار میں سے قرار دے بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم لك الحمد بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام رب الأرباب وإله كل مألوه وخالق كل مخلوق ووارث كل شيء ليس كمثله شيء وهو بكل شيء محيط أنت الله لا إله إلا أنت الأحد المتوحد الفرد المتفرد وأنت الله لا إله إلا أنت الكريم المتكرم العظيم والصلاة والسلام على محمد النبي رحمة سيد المرسلين وعلي بن أبي طالب سيد الوصيين
وفاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وحسن المجتبى حجة الله على الخلق أجمعين والحسين شهيد المظلوم وارث أمير المؤمنين وعلي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي باقر علم الأولين والآخرين وجعفر بن محمد الصادق الصديق والمقتدي بآبائه الصالحين وموسى بن جعفر الكاظم من أولاد النبيين وعلي بن موسى الرضا من عترة برنة المتقين ومحمد بن علي الجواد ولي المؤمنين وعلي بن محمد السراج المنير إمام الخاشعين والحسن بن علي سيد الأوسياء المنتجبين والخلف القائم المهدي المنتظر الحجة بعد آبائه على خلقك المودي نبيك ووارث علم الماضين من الوسيين الذي ببقائه بقيت الدنيا وبيمنه رزق الورى وبوجوده ثبتت الأرض والسماء وبه يملأ الله الأرض قسطا وعدلا كما مليت ظلما وجورا وعجل لنا اللهم ظهوره إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا برحمتك يا أرحم الراحمين. مؤمنين الكرام، حالات حضرت کے حوالے سے چند نکات آپ کی خدمت میں عرض ہیں. سب سے پہلے تو اس وقت جو ہر طرف خبریں ہیں، جمہوری اسلامی ایران کے صدر حجت الاسلام سید ابراہیم رئیسی کے اقوام متحدہ میں جو خطاب کیا ہے، اس حوالے سے صدر مملکت آیت اللہ ابراہیم رئیسی نے اپنے خطاب میں اس بات پر زور دیتے ہوئے کہ ایران کی دفاعی ڈاکٹرائن میں ایٹمی اسلحے کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اعلان کیا ہے کہ تہران ایٹمی ٹیکنالوجی سے بہرمندی کے اپنے عوام کے حق سے ہرگز پیچھے نہیں ہٹے گا. انہوں نے کہا کہ آج ایران کے بعض پڑوسی ملکوں میں امن و سلامتی سردار محاذ استقامت شہید جنرل قاسم سلیمانی کی دلاوری اور شجاعت کی مرہون منت ہے. اگر شہید جنرل قاسم سلیمانی کی مجاہدت نہ ہوتی تو بہت سے علاقے داعش کی آگ میں جل چکے ہوتے، لیکن کیا آپ نے دہشت گردی کے مقابلے میں اس دلاوری شجاعت اور استقامت کا مشاہدہ ذرائع ابلاغ عامہ اور ہالی ووڈ کی فلموں میں کیا ہے؟ شہید جنرل قاسم سلیمانی کا دہشت گردانہ قتل داعش کے لیے انعام تھا، جس کے لیے خود امریکی حکام نے اعتراف کیا کہ اس کو امریکہ نے بنایا تھا. انہوں نے کہا کہ حتیٰ دہشت گردی کے خلاف جنگ کرنے والے اس مجاہد کمانڈر کے جنازے میں 2,50,00,000 لوگوں کی شرکت اور ان کی شہادت پر 8,50,00,000 ایرانی عوام میں دوڑ جانے والی غم و اندوہ کی لہر اور اس مجرمانہ قتل کے ذمہ داروں سے انتقام لینے کے لیے ان کے جذبات کے اظہار کو بھی سنسر کر دیا گیا. سید ابراہیم رئیسی نے اپنی تقریر کے ایک اور حصے میں جامع اٹمی معاہدہ سے امریکہ کے نکل جانے کو عہد شکنی قرار دیتے ہوئے کہا کہ امریکی حکومت سلامتی کونسل کی قرارداد 2,231 کی خلاف ورزی کرتے ہوئے اپنے عہد پر عمل کرنے سے گریز کر رہی ہے. امریکی حکومت کا یہ طرز عمل اس کے دعووں کے برخلاف
قانون پر عمل کرنے سے گریز اور تعاون کے بجائے زور زبردستی کا مظہر ہے. سید ابراہیم رئیسی نے اپنے اس خطاب میں یورپ کو بھی خبردار کرتے ہوئے کہا کہ یورپ والے بھی کہ جو اپنی وعدہ خلافیوں کے ساتھ ہی سلامتی کونسل کی قرارداد کی بھی خلاف ورزی کر رہے ہیں جان لیں کہ مقابلہ آرائی کے راستے میں تیز رفتاری انہیں شکست سے دوچار کر دے گی. صدر نے کہا کہ ایران کے بہت سے حقائق دنیا میں سنسر کر دیے گئے اور اب تک ایرانی عوام پر کیمیائی بمباری کے بارے میں کچھ بھی نہیں کہا گیا ہے جبکہ یہ اسلحہ صدام کو یورپ نے دیے تھے. انہوں نے کہا کہ اس مدت میں ایران کے بارے میں حقائق میں تحریف کر کے غلط اور بے بنیاد باتیں پھیلائی گئیں اور ہم مستقبل کے بارے میں پر امید ہیں اور ہمیں یقین ہے کہ دنیا میں انصاف عام ہوگا. صدر نے اسی کے ساتھ وضاحت کی کہ دنیا کی وہ واحد حکومت جو ظلم اور جور کی بنیاد پر قائم ہے عالمی امن و آشتی کے مشن میں شریک نہیں ہو سکتی. سید ابراہیم رئیسی نے کہا کہ جنگ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں اور ہم یورپ میں جنگ کسی بھی یورپی فریق کے حق میں نہیں سمجھتے. ہم سمجھتے ہیں کہ امریکہ کی جانب سے یوکرین جنگ میں ہر طرح کی جنگ بندی کو مسترد کیا جانا اس بات کی علامت ہے کہ وہ یورپ کو کمزور کرنا چاہتا ہے. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے سالانہ اجلاس سے خطاب کے آغاز میں خدا کے آخری پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ پر نازل ہونے والی کتاب کے عنوان سے قرآن کریم کی تعلیمات کی اہمیت پر زور دیا اور کہا کہ جنرل اسمبلی کا یہ اجلاس ایسے حالات میں ہو رہا ہے کہ دنیا بے نظیر اور تاریخ ساز تغیرات سے دوچار ہے. جو چیز بشریت کے روشن مستقبل کی ضامن ہے وہ ان اعلیٰ اقدار پر توجہ ہے جو انسان کو کمال اور کرامت کی طرف لے جاتی ہے. اور خداوند متعال کے کلام سے بہتر کیا چیز انسانیت اور اعلیٰ انسانی اقدار کی تعریف کر سکتی ہے. صدر مملکت نے آخری آسمانی کتاب کی حیثیت سے قرآن کریم کی اعلیٰ تعلیمات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ قرآن کریم نے عقائد کی توہین سے روکا ہے اور ادیان کے احترام کو رسول خدا کے احترام قرار دیا ہے. مغربی دنیا میں قرآن کریم کی توہین کے تازہ واقعات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ یہ پہلا موقع نہیں ہے جب انہوں نے کلام خدا کو نظر آتش کیا ہے اور یہ سمجھتے ہیں کہ وہ صدائے ملکوت کو ہمیشہ کے لیے خاموش کر دیں گے. لیکن انسانی معاشروں کے لیے اعلیٰ قرائن اعلیٰ قرآنی تعلیمات کبھی بھی نظر آتش نہیں ہو سکتی اور توہین و تحریف کی سلگتی ہوئی آگ بے حقیقت ہو کر رہ جائے گی انشاءاللہ. مقدس آسمانی کتاب قرآن کریم کو نظر آتش کرنے، تعلیمی اداروں میں حجاب پر پابندی لگانے اور دسیوں دیگر شرمناک طریقوں سے اسلاموفوبیا اور ثقافتی باطل عقائد کی ترویج معاصر انسان کے شایع نشان نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ نفرت پھیلانے کے اس منصوبے کے پیچھے بڑی منصوبہ بندی کار فرما ہے اور آزادی بیان کے نام پر اس کی تقلید گمراہ کن ہے. بہرحال یہ طویل ایک خطاب تھا اور یہ خطاب ایسا ہی تھا جیسے انسان کسی کے گھر جا کر وہاں اس کو ذلیل و رسوا کرے. دشمن کے گھر میں دشمن کو شکست دینا، دو فوٹو آپ نے دیکھے ہوں گے، ایک صدر ابراہیم رئیسی کا ہے اور ایک ہمارے ایک واقعا تعجب ہے کہ کیسے کیسے احمق اور جاہل لوگ ہم پر مسلط ہیں.
مجھے ایک بات یاد آ گئی، مسجد سہلا، آپ میں سے بہت سے زائرین جو زیارت کے لیے جاتے ہیں یقیناً مسجد سہلا میں آپ نے عبادت انجام دی ہوں گی. مسجد سہلا میں بہت سے مقامات ہیں، ان مقامات میں سے ہر مقام کی نسبت دعائیں اور نمازیں ہیں. ہم جب مسجد سہلا گئے تو ایک پاکستانی کاروان آیا تھا، اس کاروان کے سالار نے ایک جملہ کہا جو اس وقت پتہ نہیں تھا، بعد میں میرے دوست نے مجھے بتایا کہ اس نے یہ جملہ کہا ہے، وہ پنجابی میں انہوں نے جملہ کہا تھا، انہوں نے مجھے ترجمہ کر کے بتایا کہ اس کاروان کے سالار نے کہا ایک مقام ہے مسجد سہلا میں جس کا نام ہے مقام الانبیاء والصالحین، کہا کہ یہ انبیاء اور صالحین کا مقام ہے، انبیاء اور صالحین نے یہاں صرف نمازیں پڑھی ہیں، یہاں صرف عبادت انجام دی ہے، لہذا آپ میں سے جو شخص چاہتا ہو یہاں کی تصویر لے سکتا ہے. گویا یہ تصویر لینا بھی عبادت کا حصہ تھا، لوگوں نے ایک دم سے موبائل نکالے اور تصویر لینا شروع کر دیا کہ گویا یہ بھی مسجد سہلا کے عبادات کا ہی ایک حصہ ہے تصویر لینا. یہ جو آپ نے تصویر دیکھی اسی سے یاد آیا کہ صاحب نے بھی ایک سیلفی لی ہے، کہ پتہ نہیں یہ موقع ملے نہ ملے لیکن لوگوں کو معلوم ہو کہ میں بھی وہاں گیا تھا. تو ایسی صورتحال ہے، خداوند متعال نے ہمارے اپنے بدعمالیوں کے نتیجے میں ایسے جاہل اور احمق حکمرانوں کو ہم پر مسلط کیا ہے. خداوند متعال جلد سے جلد ان ظالم احمق اور جاہل حکمرانوں سے ہمیں نجات عطا فرمائے. ایک 8 ربیع الاول کے حوالے سے ہر سال میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں، اور الحمدللہ ہر سال پچھلے سالوں کی نسبت کچھ بہتری ہو رہی ہے اور بہتری آئی ہے، لیکن ابھی بھی ضرورت ہے کہ چونکہ دشمن جتنی زیادہ کوشش کر رہا ہے آزاداری کے حوالے سے، مجالس آزاد، جلوس آزاد کے حوالے سے، اس کے لیے ہمیں جس طرح سے چہلم میں آپ نے بہترین مظاہرہ کیا، تمام افراد وہاں شریک ہوئے اور بہت ہی منظم طریقے سے آپ نے جلوس نکالا، اسی طرح سے 8 ربیع الاول کا یہ آخری جلوس جو صبح 7 بجے نشتر پارک سے برآمد ہوتا ہے اور چند مختصر وقت میں ختم ہوتا ہے، لہذا اس جلوس کو بھی زیادہ سے زیادہ تقویت دینے کی ضرورت ہے کہ بھرپور طریقے سے مومنین گھروں سے نکلے اور اس جلوس میں شریک ہوں. میں بارہا آپ کے خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ ہمارا اتحاد بہت سے افراد اب بعض مومنین سے، میں کیا عرض کروں کہ ہمیں وہ میسیج دیتے ہیں کہ جناب اس بارے میں بھی آپ کچھ کہیں، آپ جانے انجانے میں دشمنوں کے کام کو آسان کر رہے ہیں. ایک بہت ہی پرانا کوئی ایک میسج جو واٹس ایپ پہ وائرل ہوا تھا کہ ہمارے دشمن چندہ مانگ رہے ہیں ہمیں مارنے کے لیے لوگوں سے، یہ میسج اب ہمارے افراد کی، یہ بہت پرانا کوئی میسج ہے جو آج کل بہت تیزی سے لوگ اس کو وائرل کر رہے ہیں. آپ دشمن کا کام تو آپ خود انجام دے رہے ہیں، کیا ضرورت ہے ان میسیجز کو آگے فارورڈ کرنے کی؟ آپ خود مضبوط ہوں، متحد ہوں، ہمارا اتحاد ہی دشمن کے تمام سازشوں کو ناکام بنانے کے لیے کافی ہے. آپ متحد رہیں، اپنے آپس میں اتحاد اور اپنی صفوں میں اتحاد قائم کیجئے، آپ کا یہ اتحاد ہی دشمن کو مارنے کے لیے کافی ہے. جیسے کہ آپ نے دیکھا وہ صرف اعلان ہوا تھا، ابھی لوگ نکلے بھی نہیں تھے، دشمن کے صفوں میں چیخ و پکار کی صدایں آئیں اور الحمدللہ خدا بند مستعال نے یہ بھی ایک کامیابی عنایت فرمائی، لیکن اتحاد کے نتیجے میں. لہذا آپ متحد ہوں، انشاءاللہ آپ کا یہ اتحاد ہی دشمن جو بھی سازشیں کریں، جو بھی وہ حرکت کریں، وہ مکرو و مکر اللہ واللہ خیر الماکرین، دشمن اپنی چالیں چلتے ہیں لیکن خدا کی تدبیر کے آگے دشمن کی ساری سازشیں ناکام ہو جاتی ہیں. آپ، ہم لا وارث نہیں ہیں، ہمارا وارث موجود ہے، آپ ایک قدم اٹھائیں تو صحیح، خود وارث ہمیں ہماری نصرت کرنے کے لیے اللہ ہماری نصرت کرے گا، آقا امام زمانہ ہماری نصرت فرمائیں گے انشاءاللہ.
لیکن آپ قدم اٹھائیں اپنی صفوں میں اتحاد قائم کریں اپنے اپنے محلوں میں اپنے علاقوں میں ہر جگہ اپنی مساجد اپنی مباگاہوں کی حفاظت کا انتظام آپ خود کریں کسی کی طرف ہمیں دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے تمام مجاہدین اسلام مخصوصاً حزب اللہ انصار اللہ حشد الشعبی فلسطین کے مجاہدین کشمیر کے مجاہدین اور آقا امام زمانہ کے گمنام مجاہدین جو مختلف محاذوں پر دشمنوں کے خلاف نبرد آزما ہیں ان سب کی فتح و نصرت کے لیے آیت اعظم علماء ربانی مخصوصاً آیت اللہ العظمہ سید علی حسینی سستانی آیت اللہ العظمہ سید علی حسینی خامنائی سید بزرگوار سید حسن نصر اللہ اور تمام علماء ربانی کی صحت و سلامتی کے ساتھ طول عمر کے لیے تمام مؤمنین و مؤمنات کی جان مال عزت و آبرو کے حفاظت کے لیے بالخصوص برائے تعجیل فرج آقا امام زمانہ تین مرتبہ بلند آواز سے درود پڑھیے الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العلي العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته